दिल्ली मरकज बयान में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मैं तुमसे सच्ची बात बताऊं, इस जमाने के जितने रिवाजी तरीके दीन के नशर इशात के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये गफलत पैदा करेंगे। ये गफलत पैदा करेंगे। क्यों? इसलिए कि तज़कीर एक ऐसा अमल है, तज़कीर एक ऐसा अमल है जिससे अल्लाह की याद पैदा होगी। और तज़कीर जो है वो मोमिन के अपने करने का काम है, न कि बाहर के आलात के जरिए बात याद दिलाई जाए। तज़कीर, मैं इसकी मिसाल देता हूँ। आप अलार्म लगाकर सो जाएं कि ये मुझे तहज्जुद के लिए उठा देगा। मेरी बात तवज्जो चाहती है। आप अलार्म लगाकर सो जाएं कि ये मुझे तहज्जुद के लिए उठा देगा। ये तज़कीर नहीं है। तज़कीर ये है कि जमात के साथी सारे बैठ कर मशवरा करें कि भाई ये बताओ कि सुबह साजिद से 1 घंटा पहले कौन उठाएगा। तज़कीर जो है वो इन आलात और ज़राए का काम नहीं है, बल्कि तज़कीर किसी खैर की बात का याद दिलाना और खैर की बात पर आमादा करना, ये हर मोमिन का अपना काम है कि दूसरों को खैर पर आमादा करते रहो। तज़कीर से जब नफा होगा जब तज़कीर का अमल मोमिन खुद करे। याद दिलाने का काम मोमिन खुद दूसरे के लिए करे। ज़क्र, याद दिलाइए, इसलिए कि तज़कीर यही नफा देगी ईमान वालों को। ईमान वालों को नफा क्या देगी? तज़कीर। इस जमाने में तो लोग कुरान सुनते हैं आलात के जरिए, कुरान सुनते हैं मशीनों के जरिए। हालांकि मैं आपको सच्ची बात बताऊं, कुरान के सुनने से जो ईमान में कमाल पैदा होगा, कुरान के सुनने से जो ईमान में कमाल पैदा होगा, वो उसी वक्त होगा जब मोमिन को कुरान पढ़कर सुनाए। मुसलमान को कुरान पढ़कर खुद सुनाए। तज़कीर जो है ना, लोगों को उनका दीन याद दिलाना, ये इन आलात और ज़राए का काम नहीं। वरना कुरान की तिलावत, अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कुरान की तिलावत जहरन करना, जोर से आवाज से पढ़ना कुरान का, ये मुशरिकीन और कुफार की औरतों को इस्लाम की तरफ खींचता था। ऐसा होता था, अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला जब कुरान खोल के पढ़ते तो औरतें और बच्चे टूटे पड़ते थे अबू बकर पर कुरान सुनने के लिए। टूटे पड़ते आप पर कुरान सुनने के लिए। मुशरिकीन ने कहा कि ए अबू बकर, तुम ऐसे सखी और ऐसे काम आने वाले लोगों के और ऐसे यतीमों और बेवाओं मिस्किनों के किफालत करने वाले हो कि तुम्हारे जैसा आदमी पर्दे से निकाला नहीं जा सकता। लेकिन अगर तुमने कुरान जोर से पढ़ा तो हम तुम्हें मक्के से निकाल देंगे। चुपके आहिस्ता आहिस्ता अपने घर में जितनी चाहे तिलावत करो, हम तुम्हें नहीं रोकेंगे। न रोकेंगे तिलावत से, न तुम्हें मक्के से निकालेंगे। हाँ, अगर तुमने कुरान जोर से पढ़ा, तो हम तुम्हें मक्के से निकाल देंगे। इसलिए कि तुम्हारी तिलावत से हमारी औरतें और बच्चे इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। इसलिए सुनो, जब कुरान की तिलावत जहरन करना, एक मुसलमान का कुरान की तिलावत आवाज से करना गैरों को इस्लाम की तरफ खींच लेता था, तो एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान के सामने कुरान का पढ़ना ये कितना मुअस्सिर होगा। तो मैंने अर्ज किया कि तज़कीर और याद दिलाना ये इन आलात और ज़राए का काम नहीं है, बल्कि दावत खुद तज़कीर है। दावत खुद तज़कीर है। ज़क्र का जो हुक्म है, ज़क्र फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, आप लोगों को जाकर खुद याद दिलाइए। इसलिए कि नफा सिर्फ तज़कीर में है, नफा सिर्फ तज़कीर में है। और तज़कीर ये मोमिन का अपना काम है। अखबार और रसाइल, आलात और ज़राए, खुदा की कसम, ये तज़कीर का तरीका नहीं है। ये तज़कीर का तरीका नहीं है। अखबार और रसाइल, आलात और ज़राए ये तज़कीर का सबब नहीं है।
میں نے اس کو عرض کیا تھا کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نماز پر آمادہ کرے اور تہجد کے لیے جگائے تو یہ جب غفلت سے نکل سکتا ہے جب اس کو غفلت سے نکالنے والا خود انسان ہو. غفلت سے نکالنے والا خود انسان ہو. آپ دیکھیں نا, اللہ تعالیٰ نے کسی جن کو, کسی فرشتے کو نبی بنا کر نہیں بھیجا, حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ کے زیادہ فرما بردار, ملائکہ اللہ کے زیادہ فرما بردار, ہر حکم کو پورا کرنے والے, ہر معصیت سے پاک, لیکن کسی فرشتے کو نبی بنا کر نہیں بھیجا, بلکہ ہر قوم میں سے ان کی زبان کا, ہر قوم میں سے ان کے قبیلے کے آدمی کو نبی بنایا. اس لیے کہ تذکیر اصل ہے کہ لوگوں کو دعوت دے کر غفلت کے ماحول سے نکالو. تذکیر یہ ہے, تذکیر یہ ہے, دعوت ہی تذکیر ہے, دعوت ہی تذکیر ہے کہ لوگوں کو ہلا کر لوگوں کو غفلت کے ماحول سے. مولانا صاحب عبداللہ مولانا صاحب مثال دیتے, ہر فرماتے سننے کی بات ہے بہت, ہر فرماتے اس دنیا میں بہت شور ہے, اس دنیا میں بہت شور ہے, تقریروں کا, بیانات کا, مختلف قسم کے آلات اور ذرائع سے آوازیں سننے سنانے کا, ادھر سے ادھر بیانات بھیجنے منگوانے کا بہت شور ہے, بہت بہت شور ہے, لیکن عمل نہیں ہے. بہت شور بہت ہے. سنو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, شور تو بہت ہے, کسی بیانات کا شور, کہیں نشر و اشاعت کا کی جو ہے کوششیں, یہ تذکیر کا طریقہ یہ نہیں ہے. تذکیر کا طریقہ یہ نہیں ہے. تذکیر یہ ہے کہ ایک آدمی کو غفلت کے ماحول سے نکالا جائے. تحریر اور تقریر یہ تذکیر کا طریقہ نہیں ہے. تحریر اور تقریر یہ تذکیر کا طریقہ نہیں ہے. تذکیر جو ہے وہ تو تحریک کے ساتھ ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں. تذکیر تو تحریک کے ساتھ ہے, نقل و حرکت کے ساتھ. تذکیر جو ہے وہ تحریک کے ساتھ ہے, نقل و حرکت کے ساتھ. تقریر اور تحریر میں تذکیر نہیں ہے. ہماری بات بہت توجہ چاہتی ہے. اس زمانے میں تحریک تو ختم ہو گئی, نقل و حرکت تو ختم ہو گئی. ہر آدمی انفرادی زندگی گزار رہا ہے. انفرادی زندگی کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ذات سے چاہے عمل کرتا ہو, لیکن اس کی زندگی انفرادی ہے. اپنا کمانا, اپنا کھانا, اپنی ذکر و تلاوت, اپنے نماز اور روزہ, ایک انفرادی زندگی یہ آدمی گزار رہا ہے. حالانکہ اس کے اپنے دین کا کمال اور اس کے اپنے ایمان کا کمال دوسروں کو ایمان عمل صالحہ پر آمادہ کرنے میں ہے. میں نے عرض کیا کہ لوگ اتنی غفلت میں ہیں کہ تحریر اور تقریر ان کے لیے مفید نہیں جب تک تذکیر نہ ہو. اور تذکیر جو ہے وہ تحریر میں نہیں ہے اور تذکیر تقریر میں نہیں ہے. تذکیر تو تحریک میں ہے. ہماری بات توجہ سننی پڑے گی. تذکیر کس میں ہے؟ تحریک میں, یعنی نقل و حرکت میں. حرکت میں آؤ, دوسروں کو حرکت میں لاؤ, اس میں تذکیر ہے. اس کو میں حضرت کی بات عرض کرنا چاہتا تھا. مولانا صاحب فرماتے تھے کہ آج کل کہنا سننا تو بہت ہو رہا ہے, کہنا سننا بہت ہو رہا ہے, لیکن عمل نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ فرماتے تھے کہ مین روڈ پر, ہائی وے پر ایک بھینس آ کر کھڑی ہو گئی. کیا بھینس کھڑی ہو گئی اس پر مین روڈ پر, ادھر سے بھی ہارن, ادھر سے بھی ہارن, گاڑیاں چیخ رہی, جو بھائی خوب گاڑیوں کے تیز تیز ہارن بج رہے, لیکن بھینس ہٹنے کو تیار. اسے اس سے کیا مطلب کہ بھئی آوازیں کس کیوں ہو رہی؟ تو اس کو عقل ہوگی, سمجھ ہوگی, وہی تو سمجھے گا نا کہ بھئی الارم راستے سے کسی کو ہٹانے کے لیے ہوتا ہے. سر سمجھتے تھے جب بہت دیر ہو گئی اور بہت شور ہو گیا اور اس سارے شور کا اس بھینس پر کوئی اثر نہیں ہوا, تو
ایک گاڑی والا گاڑی آگے لایا اور اس نے اس بھینس کے گاڑی ہلکے سے مار دی، ہلکے سے لگا دی۔ جب وہ گاڑی اس کے لگی، اس نے پھر گھوم کے دیکھا کہ ہو یہ سارا شور میرے لیے ہو رہا تھا۔ یہ اس کے بیان میں ہے، اس کے بیان کا ٹکڑا بیان کر رہا ہوں، معاشرہ کا بیان۔ ہو یہ سارا ہنگامہ، شور اور یہ اتنی گاڑیاں جو کھڑی ہوئی ہیں، یہ میری وجہ سے ہوا ہے یہ سب۔ تو سمجھتے تھے کہ امت اتنی غفلت میں ہے کہ آپ جتنا چاہیں دین کا شور مچائیں، یہ دین پر آنے والی امت نہیں ہے، جب تک اس کو ہدایت پر لانے کے لیے اور اس کے ایمان کی تکمیل کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے پر امت نہ آئے۔ امت اتنی غفلت میں ہے کہ آپ جتنا چاہیں دین کا شور مچائیں، یہ دین پر آنے والی امت نہیں ہے، جب تک اس کو ہدایت پر لانے کے لیے اور اس کے ایمان کی تکمیل کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے